We'll start today's proceeding of Khilafat Day. I request Yasir Khan sir to please come and recite a portion of Holy Quran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا يَعْبُدُونَنِي لَا يُشْرِكُونَ بِي شَيْئًا وَمَنْ كَفَرَ بَعْدَ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ I seek refuge with Allah from Satan the accursed, in the name of Allah the gracious, the merciful. From chapter 24, Verses 56 and 57. Allah has promised to those among you who believe and do good works that He will surely make them successors in the earth, and He made successors from among those who were before them, and that He will surely establish for them their religion which He has chosen for them, and that He will surely give them in exchange security and peace after their fear. They will worship Me and they will not associate anything with Me. Then whoso is ungrateful after that, they will be the rebellious, and observe prayer, and give the zakat, and obey the messenger, that you may be shown mercy. Jazakallah. Iftikhar Wasim sahab, for nazam, please. منظوم کلام قاضی ظہور الدین اکمل صاحب خلافت ارتقاء نسل انسانی کی صورت ہے خلافت ارتقاء نسل انسانی کی صورت ہے یہ مومن صالح الاعمال کی جاوید دولت ہے خلافت ارتقاء نسل انسانی کی صورت ہے خلافت میں خدا بندے دو عالم کی نیابت ہے خلافت میں تمام اقوام عالم کی امامت ہے خلافت لازم و ملزوم شان ہر نبوت ہے خلافت بعد میں روشن نشان ہر رسالت ہے خلافت ہی سے استحکام احکام شریعت ہے خلافت سر وحدت وجہ خلافت سر وحدت وجہ ہے تنظیم جماعت ہے خلافت سے جو پھرتے ہیں
زلالت میں وہ گرتے ہیں خلافت کی اطاعت رب اکبر کی اطاعت ہے خلافت سے بدل جاتی ہے تقدیر امم جلدی خلافت میں بڑے چھوٹے ہوئے چھوٹے بڑے ہوں گے اسی دنیا میں قائم ہونے والی ایک قیامت ہے اسی روزے اسی سے روز افزو ہے ترقی اس جماعت کی اسی سے ہو رہی تنظیم ملک و قوم ملت ہے اسی سے ہو رہی تنظیم ملک و قوم ملت ہے یہ مومن سال الاعمال کی جاوید دولت ہے خلافت ارتقاء نسل انسانی کی صورت ہے یہ مومن سال الاعمال کی جاوید دولت ہے جزاک اللہ حسن جزا وی ویلکم مولانا ظہیر احمد خان صاحب ان جلنگم اینڈ ریکویسٹ ہم ٹو پلیز کم اینڈ ایڈریس اس السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دو باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں درس شروع کرنے سے پہلے ایک تو یہ کہ میں نے ڈاکٹر صاحب سے ریکویسٹ کی تھی کہ میں جو درس ہے وہ اردو میں پیش کروں گا انگلش میں نہیں کیونکہ میری انگلش اس طرح اتنی اچھی نہیں کہ میں انگلش میں درس دے سکوں دوسرا محترم صدر صاحب نے فرمایا ہے کہ میں ایڈریس کروں اور اس سے پہلے تلاوت اور نظم بھی ہوئی ہے ایڈریس نہیں ہے میں تو درس القرآن کے لیے حاضر ہوا ہوں اس لیے درس القرآن ہی ہوگا اسے آپ خلافت ڈے کے میں شامل کر لیں یا درس القرآن کے طور پہ کر لیں یہ آپ کی مرضی ہے میرا درس دینے کا طریق ہمیشہ سے اللہ تعالیٰ کے فضل سے یہی رہا ہے کہ ربوا میں بھی یہی دیکھا کہ درس رمضان کے درس جو ہیں وہ عموماً باقاعدہ درس کی صورت میں ہوتے ہیں تقریر کی صورت میں نہیں اس لیے یہ میں نے وضاحت عرض کی ہے اور وہاں پہ ہم نے دیکھا اور اب جب ہمیں موقع مل رہا ہے تو ہم بھی اسی طرح کرتے ہیں کہ قرآن کریم کا ایک حصہ پڑھا جاتا ہے اور اس کے بعد اس کا ترجمہ اور کچھ ساتھ ساتھ تشریح اپنے علم کے مطابق میں آپ کی خدمت میں پیش کروں گا جو ناقص اور کام علم ہے پہلے تلاوت ہوگی اور اس کے بعد ترجمہ اور تشریح تلاوت کے دوران میری سب سے درخواست ہے کہ خاموشی کے ساتھ اسے سنا جائے کیونکہ قرآن کریم نے بڑی وضاحت کے ساتھ فرمایا کہ اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلکم ترحمون کہ اللہ تعالیٰ کا رحم اگر حاصل کرنا ہے تو قرآن کریم کی جب تلاوت ہو رہی ہو تو اس کو خاموشی کے ساتھ اور غور سے سننا چاہیے میں نے آج کے درس کے لیے سورۃ الانعام کا ایک رکوع منتخب کیا ہے اس کی تلاوت کرتا ہوں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَأَنذِرْ بِهِ الَّذِينَ يَخَافُونَ أَن يُحْشَرُوا إِلَىٰ رَبِّهِمْ لَيْسَ لَهُم مِّن دُونِهِ وَلِيٌّ وَلَا شَفِيعٌ لَّعَلَّهُمْ
لعلهم يتقون ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتخون من الظالمين وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم جو ایک کتاب کی صورت میں ہمیں عطا فرمائی اس کا آغاز سورۃ فاتحہ سے ہوا اور سورۃ فاتحہ میں ایک اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا اس کی تعریفیں اس کی صفات بیان کرنے کے بعد جو سب سے بڑی دعا سکھائی گئی وہ یہ تھی کہ اہدنا الصراط المستقیم پہلے یہ کہا کہ اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں تیری جو تو نے جو ہمیں جتنی صلاحیتیں دیں جتنی طاقت دی جتنی قابلیت دی اس کے مطابق ہم تیرے حضور جھکتے ہیں اور مزید اپنی صلاحیتوں کو بڑھانے کے لیے تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں اور اس کام کے لیے ہمیں ایسی راہ دکھا جو سیدھی راہ ہو اور جو جس پر چلنے کے بعد نہ تو انسان ان لوگوں میں شامل ہو جن پر تیرا غضب نازل ہوا اور نہ ہی ان لوگوں میں انسان شامل ہو جو ضال ٹھہرائے یا جو گمراہ قرار پائے قرآن کریم کا خلاصہ آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سورۃ فاتحہ کو قرار دیا اور اس میں جو یہ جس طرح میں نے عرض کیا کہ جو دعا مانگی گئی اس کا فوراً جواب قرآن کریم کی اگلی سورت کے ابتدائی آیات میں دیا کہ ذالک الکتاب جو تم راستہ مانگ رہے ہو جو راستہ تم چاہتے ہو جس چیز کی تم دعا مانگ رہے ہو اور جس راستے سیدھے راستے پہ چلنا چاہتے ہو ذالک الکتاب لا رہے یہ وہ کتاب ہے جس پر اگر تم چلو جس کی تعلیمات کو اپناؤ تو یقیناً تم ایسی راہ پہ گامزن ہو جاؤ گے جس کے نتیجے میں نہ تو تم گمراہ ہوگے اور نہ ہی تم پر اللہ کا غضب نازل ہوگا قرآن کریم پر جب ہم غور کرتے ہیں تو ہمیں اس میں تین چیزیں نظر آتی ہیں ایک اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا پہ مبنی ہے اس کی تعلیمات اور دوسرا اس میں اس دنیا کی زندگی جو عارضی اور بڑی معمولی اور بڑی حقیر زندگی اس کے گزارنے کے لیے کچھ لائحہ عمل دیے گئے جس میں حقوق اللہ کی ادائیگی کے ساتھ ساتھ حقوق العباد کی ادائیگی کی طرف بھی بھرپور توجہ دلائے گی اور تیسری چیز اس میں بار بار اور مسلسل
اخروی زندگی کو حاصل کرنے، اس کو بہترین بنانے، اس کے لیے سوچنے، اس کے لیے تگ و دو کرنے کی طرف بار بار توجہ دلائی گئی۔ یہ جن آیات کی میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، اس کی پہلی آیت ہی پر ہم غور کرتے ہیں، اس کا ترجمہ یہ ہے: آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے، اور پھر اس کے بعد ہر جو قرآن کا مخاطب ہے جس نے خدا کی راہ کی طرف لوگوں کو بلانا، آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آپ کے نمائندے خلفاء، پھر اس کے بعد مسیح موعود اور ان کے ذریعے قائم ہونے والی خلافت حق اسلامیہ کے ہر نمائندے اس میں مخاطب ہیں، اور ان کو خطاب کیا جا رہا ہے اور کہا یہ جا رہا ہے، اور اس قرآن کے ذریعے تو انہیں ڈرا، یعنی متبعین کو، اس کے ماننے والوں کو ڈرا، جو خوف رکھ، وہ متبعین، وہ خوف رکھنے والے، جو وہ ماننے والے جو خوف رکھتے ہیں کہ وہ اپنے رب کی طرف اکٹھے کیے جائیں گے۔ فرمایا اس قرآن کے سوا ان کا کوئی ولی اور کوئی شفاعت کرنے والا نہیں ہوگا تاکہ وہ تقوی اختیار کریں۔ تو اس میں اگر ہم غور کریں تو اس میں بھی اسی بات کی طرف توجہ دلائی گئی کہ ایک تو یہ حکم دیا کہ لوگوں کو مسلسل یہ تلقین کرتا رہے، یہ توجہ دلاتا رہے کہ ایک دن ایسا آئے گا، ایک وقت ایسا آئے گا جب خدا کے حضور جمع کیے جاؤ گے، اس کا خوف ہر وقت سامنے رہنا چاہیے۔ حضرت خلیفۃ مسیح اول رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس آیت سے بڑا ایک خوبصورت نقطہ نکالا ہے۔ حضور نے فرمایا کہ بعض اوقات واعظ یا نصیحت کا فائدہ تب ہوتا ہے جب مستقبل کے بارے میں کسی بات کا خوف دلایا جائے۔ اس کی بڑی موٹی مثال کہ اگر طالب علم، جو اگر پہلی کلاس کا طالب علم ہو یا کالج کا ہو یا یونیورسٹی کا ہو، ایک لاوبالی زندگی ہوتی ہے، بعض اوقات پرواہ نہیں ہوتی، اس کی طرف توجہ نہیں ہوتی، اگر ان کو امتحانات کا خوف نہ ہو، اگر انہیں یہ نہ پتا ہو کہ ایک دن ایسا آنا ہے یا سال کا چند دن ایسے آنے ہیں جس میں پورے سال میں پڑھا ہوا پوچھا جائے گا، اس کے متعلق سوال کیے جائیں گے، ہمارا ایگزام ہوگا، اگر یہ نہ ہو تو توجہ نہیں رہتی، پڑھائی کی طرف پراپر توجہ ہو ہی نہیں سکتی۔ تو اس لیے فرمایا کہ یہاں پہ بھی انسانوں کو اخروی زندگی کا بار بار خوف دلایا گیا کہ حقیقی زندگی وہی ہے، اس زندگی کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم، قرآن کریم نے جہاں پہ یہ فرمایا، ساتھ یہ بھی فرمایا، ایک بڑی اصول دیا کہ جب کسی کو کوئی بات تم کہو تو پہلے تمہارا اپنا عمل اس کے مطابق ہونا چاہیے۔ فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون کبر مقتا عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون، کہ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، تم کسی کو وہ بات کہنے کے لیے کیوں کہتے ہو جس پر تمہارا خود عمل نہیں؟ اللہ کے نزدیک یہ بہت بری بات ہے، بہت بڑا گناہ ہے کہ تم لوگوں کو وہ بات کرنے کے لیے کہو جس پر خود عمل نہیں کرتے۔ تو آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی، جنہوں نے، جو سب سے پہلے مخاطب تھے، جن کے قلب مطہر پر اس عظیم الشان کلام کا نزول ہوا، ان کی زندگی کا ایک ایک لمحہ، ان کی زندگی کا ایک ایک پہلو اس بات کی پوری طرح غمازی کرتا ہے، اس بات کو پوری طرح ظاہر کرتا ہے کہ آپ کے انگ انگ میں خدا تعالیٰ کا خوف بھرا ہوا تھا، اور آپ کی زندگی کا ایک ایک لمحہ اور ایک ایک پہلو خدا تعالیٰ کے خوف سے لبریز تھا۔ آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے
سادہ زندگی، اس دنیا کو بڑی حقیر زندگی قرار دیتے ہوئے حضرت خلیفۃ المسیح اول رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک جگہ پہ جہاں پہ یہ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ مچھر کی مثال بیان کرنے سے بھی نہیں شرماتا، وہاں پر حضرت خلیفۃ المسیح اول نے یہ بیان فرمایا کہ چونکہ اس کے ساتھ اخروی زندگی کا بیان ہو رہا ہے اور اخروی زندگی کے ساتھ اس مچھر کی مثال لا کے یہ بتائی کہ اخروی زندگی کے مقابلے پہ اس زندگی، اس دنیاوی زندگی کی مثال ایک مچھر کے برابر بھی نہیں، جس طرح مچھر اڑ رہا ہو اور ہم اسے پکڑ کے مسل دیتے ہیں، جتنی حیثیت اس کی ہوتی ہے اتنی حیثیت اس دنیاوی زندگی کی۔ اور اس میں بھی آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، جیسے میں نے عرض کی کہ ہمیشہ آپ کی احادیث پر اگر اس کا مطالعہ کیا جائے تو بھری پڑی ہیں کہ حضور کا اپنا عمل اور حضور کی تعلیمات بارہا اس طرف تھی کہ اس دنیاوی زندگی کا کوئی حیثیت نہیں ہے۔ آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ذات کے متعلق یہ فرمایا کہ میں تو ایک مسافر ہوں، جس طرح ایک مسافر چلتے چلتے دوپہر کا، جب شدید دوپہر کا وقت ہو جاتا ہے تو اس وقت مسافر اپنا سفر روک دیتا ہے، اس وقت کوئی سایہ دار درخت ڈھونڈ کے جس طرح مسافر اس میں چند گھنٹے چند لمحے سستاتا ہے اور پھر اس کے بعد جو ہی گرمی کی شدت کم ہوتی ہے وہ اپنا سفر شروع کرتا ہے۔ حضور نے فرمایا میری اس دنیا کی حیثیت میرے نزدیک بالکل اسی طرح ہے جس طرح اس درخت کے نیچے چند لمحے سایہ لینے کے بعد اصل سفر تو اخروی زندگی کی طرف۔ آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے ساتھ کہیں تشریف لے جا رہے تھے، راستے میں ایک بکری کا بچہ مرا ہوا پڑا ہوا تھا اور صحابہ کہتے ہیں کہ وہ اس بکری کے بچے کی کیفیت یہ تھی کہ ان کے ہاں عرب میں بکری کا وہ بچہ زیادہ خوبصورت متصور ہوتا تھا جس کے کان لمبے ہوتے تھے، تو وہ اس کی ایک خوبصورتی تھی، تو وہ جو مرا ہوا بچہ پڑا ہوا تھا اس کے کان بھی چھوٹے چھوٹے تھے، تو حضور نے پوچھا کہ کون ہے جو اس بکری کے بچے کو، مرے ہوئے بچے کو ایک دینار میں یا ایک درہم میں لینا چاہے؟ تو صحابہ نے عرض کی کہ حضور ہم کوئی بھی نہیں لینا چاہتا، کیونکہ یہ تو ویسے بھی مرا ہوا بکری کا بچہ ہے اور اس کے بعد اس کے کان بھی بہت چھوٹے ہیں۔ حضور نے فرمایا اگر کسی کو یہ مفت دیا جائے، تو تب بھی صحابہ نے کہا کہ حضور ہم کوئی اس کی اہمیت ہی نہیں ہمارے نزدیک۔ حضور نے فرمایا جو تمہارے نزدیک اس مرے ہوئے بکری کے چھوٹے کانوں والے بکری کے بچے کی حیثیت ہے، خدا تعالیٰ کے نزدیک اس دنیاوی زندگی کی، اس دنیاوی مال و متاع کی اس سے بھی کم حیثیت۔ اور یہی وجہ ہے کہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا شب و روز تو خدا کے حضور گریہ زاری پر گزرتا تھا، آپ نے کبھی بھی اپنے لیے مال جمع کرنے اور ڈھیروں سامان اکٹھا کرنے کی طرف کبھی توجہ نہیں ہوئی۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک وقت ایسا آیا جب حضرت عائشہ کی روایت ہے کہ خیبر کے جب فتوحات ہوئی ہیں تو تب لوگوں میں کچھ آسودہ حالی آئی، ورنہ تو یہ کیفیت تھی صحابہ کی کہ ایک صحابی نے پوچھا کہ حضور کیا ایک کپڑے میں نماز ہو جاتی ہے؟ حضور نے یہ نہیں فرمایا کہ ہاں ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، حضور نے فرمایا اول کلکم صوبان، کہ کیا تم میں سے ہر ایک کے پاس دو دو کپڑے ہیں جو پوچھ رہے ہو کہ ایک میں ہوتی ہے کہ نہیں؟ تھے ہی نہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ حضور کا دو کپڑے ہوتے تھے جن پر اگر کوئی گند لگ جاتا تھا تو میں اتنا ہی دھو کے سکھا لیتی تھی، یہ بھی نہیں کہ اس پورے کپڑے کو دھویا جائے، نہ اس وقت اتنے ڈٹرجن ہوتے تھے، نہ لیکوڈ، نہ کوئی سوپ، نہ دھونے کی سہولت، نہ پانی، بڑی غربت کی زندگی۔ لیکن
حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ بعض اوقات حضور نماز پڑھانے جاتے تو کئی, جس طرح آپ نے دیکھا ہو کہ اگر سفید کپڑے کے تھوڑے حصے کو دھویا جائے تو وہاں پہ پانی اپنا داغ چھوڑتا ہے. تو وہ کہتی ہیں کہ اس ایک کپڑے میں بھی کئی جگہوں پہ پانی کے دھبے ہوتے تھے جسے پہن کے حضور تشریف لے جاتے تھے. اور اس کے مقابلے پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت یہ ہے کہ رمضان میں حضرت عائشہ فرماتی ہیں وَأَحْيَا لَيْلَتَهُ شَدَّ مِعْزَرَهُ وَأَيْقَظَ أَهْلَهُ وَأَحْيَا لَيْلَتَهُ, کہ حضور اپنی کمر کس لیتے اور اپنی راتوں کو زندہ کرتے. اور عام حالات آپ کی عبادت کا یہ ہے کہ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ لمبی عبادتیں اور پاؤں سوج جاتے کھڑے رہ رہ کے, اور پوچھنے پہ فرمایا حضرت عائشہ نے کہا حضور اتنی کیوں آپ تگو دو کرتے, فرمایا اولا اکونا عبدن شکورا, کہ خدا کا شکر گزار بندہ نہ بنوں میں, میں تو اس لیے یہ سارا کچھ کرتا ہوں. تو یہ کیفیت میں بات غالباً حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کرنے لگا تھا کہ ان کی روایت ہے کہ جب زکوٰۃ کے اموال آنے شروع ہوئے تو ایک موقع پر حضور کے گھر میں کھجوروں کا ڈھیر لگا ہوا تھا. ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے خاص طور پر جو ہمارے ایشین ممالک ہیں, پاکستان ہو یا ہندوستان ہو یا بنگلہ دیش ہو, کرپشن کی ایسی حالت ہے کہ سارا ملک کھا گئے ہیں لیکن پیٹ پھر بھی نہیں بھر رہے ان کے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جو لیڈر ہیں وہ خود ہر چیز کو ہڑپ کرنے کے چکر میں. زکوٰۃ کے اموال آتے تو کہتے ہیں کہ حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین ان کھجوروں کے ڈھیروں کے ساتھ کھیل رہے تھے وہاں پہ, جس طرح بچے کھیلتے ہیں. کھیلتے کھیلتے حدیث میں آتا ہے کہ حضرت امام حسن یا حسین نے ایک کھجور اٹھا کے منہ میں ڈال لی. حضور اس بچے کی طرف, حدیث میں آتا ہے کہ اتنی تیزی کے ساتھ لپک کے گئے اور اس کے منہ میں انگلی ڈال کے وہ کھجور نکال دی اور فرمایا تمہیں پتہ نہیں ہے کہ اہل بیت زکوٰۃ نہیں کھاتے, ہم اہل بیت زکوٰۃ نہیں کھاتے. اس کی وجہ یہ تھی کہ تاکہ یہ تمنا, آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تو اپنی اللہ تعالیٰ کے فضل سے ایسی طبیعت تھی, لیکن یہ تھا کہ بعد میں آنے والے اہل بیت ایسے سربراہ نہ ہوں جو ان زکوٰۃ کے اموال کو اپنا حق سمجھ کے انہیں اپنے گھروں میں بھر لیں اور جو ضرورت مند ہیں وہ اس سے مشکل میں رہیں اور وہ اس سے محروم رہیں. اس لیے اس زندگی, اس دنیاوی زندگی کو آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی اہمیت نہیں دی, اور پھر اپنے صحابہ کو بھی اسی کی طرف توجہ دلائی کہ اخروی زندگی کا خوف کرو, اخروی زندگی کا خیال رکھو, اخروی زندگی کی طرف تمہاری توجہ ہونی چاہیے. اور یہی اس قرآن کریم کی اس پہلی آیت جو میں نے تلاوت کی ہے اس میں یہی بیان کیا جا رہا ہے کہ ان کو تو ڈرا کہ ایک دن ایسا آئے گا جس دن اللہ کے حضور جمع ہونا پڑے گا, اور فرمایا کہ وہ دن ایسا ہوگا جس دن حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحم اللہ نے اس کا ترجمہ فرمایا لیس لہم من دونہ ولی ولا شفیع, کہ اس دن حضور بریکٹ میں لکھا کہ اس قرآن کے سوا ان کا کوئی ولی اور کوئی شفاعت کرنے والا نہیں ہوگا. اس میں یہ قرآن بھی ہے اور اللہ تعالیٰ کی ذات بھی ہے کہ اس دن خدا کی ذات کے علاوہ ان کا کوئی دوست اور مددگار نہیں ہوگا, صرف خدا ہی ہوگا واحد وہ ہستی جو ان کو اس مشکل سے بچا سکے گا. اس لیے اسی کی طرف توجہ ہونی چاہیے, اسی کی طرف انسان کو خیال رکھنا چاہیے. اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ولا تطرد الذین یدعون ربهم بالغداۃ, اور تو ان لوگوں کو نہ دھتکار جو اپنے رب کو اس کی رضا چاہتے ہوئے صبح بھی پکارتے ہیں اور شام کو بھی, تیرے ذمے ان کا کچھ بھی حساب نہیں
اور نہ ہی تیرا کچھ حساب ان کے ذمہ ہے۔ بس اگر پھر بھی تو انہیں دھتکار دے گا تو تو ظالموں میں سے ہو جائے گا۔ اس میں جیسے میں نے عرض کی کہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ ہر مخاطب قرآن کے لیے کہ اپنے ماتحت لوگوں کے ساتھ پیار اور محبت کا سلوک ہونا چاہیے، ان کا خیال بھرپور طریق پہ رکھنا چاہیے، اور خاص طور پہ ایسے لوگ جو خدا تعالیٰ سے تعلق رکھنے والے ہیں، صبح و شام خدا تعالیٰ کی عبادت کرنے والے ہیں۔ اور آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم، جیسے میں نے عرض کی کہ حضور نے تو وہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کئی دفعہ آپ لوگوں نے حدیث سنی، حضور نے بھی اپنے خطبات میں بیان کی کہ کسی نے پوچھا کہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیسے تھے، فرمایا کانا خلقہ القرآن، کہ ان کے اخلاق ہر اس تعلیم پر مبنی تھے جو قرآن کریم میں بیان ہے۔ تو یہاں پہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا اسوہ، اپنا عمل ہمیں نظر نہ آئے کہ حضور کا اپنا عمل کیسا تھا اپنے صحابہ کے ساتھ؟ آپ کا اپنا اسوہ، آپ کی اپنی سنت اپنے صحابہ کے ساتھ بہت مشفقانہ تھی، احادیث بھری پڑی ہیں۔ حضور کے ایک غلام، بعض روایات میں آتا ہے کہ وہ غلام نہیں تھے، دوست تھے، بہت کمزور، بہت غریب، چھوٹی موٹی دکان بازار میں لگایا کرتے تھے، ظاہر ان کا نام تھا، کبھی کبھی حضور کی خدمت میں حاضر ہو جاتے، ملتے، بڑے نیک۔ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ بازار کی طرف نکلے، دیکھا شدید گرمی کا موسم تھا، اور اس وہ جو ظاہر تھے، جو غلام تھے یا دوست تھے، ان کو شدید پسینہ آیا ہوا تھا، اپنا سودا بیچ رہے تھے وہ۔ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پیچھے سے جا کے ان کی آنکھوں پہ ہاتھ رکھ لیا، جس طرح ہم بعض اوقات بچپن میں یا بعض دوست آپس میں کرتے ہیں کہ ہاتھ رکھ، اور اس نے آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں کا لمس محسوس کر کے آپ کو پہچان لیا، اور اپنے جسم کو حضور کے جسم کے ساتھ اس نے رگڑنا شروع کی کہ تا اس برکت کو جتنا وہ زیادہ سے زیادہ لے سکتا ہے وہ لے لے، اور پہچان لیا کہ حضور ہیں، اور فرمایا کہ آپ کے علاوہ اور کوئی نہیں ہو سکتا۔ حضور نے فرمایا کہ کوئی ہے جو میرے اس غلام کو خریدے؟ تو ظاہر نے کہا کہ حضور میں تو اتنا نکما نالائق، میرے تو پلے ہی کچھ نہیں ہے، کون مجھ سے آپ سے مجھے خریدے گا؟ حضور نے فرمایا نہیں، تمہاری قدر خدا کے حضور بہت زیادہ ہے۔ تو یہ کیفیت اپنے صحابہ کے ساتھ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی۔ حضرت جابر بن عبداللہ کا واقعہ کچھ خطبات پہلے آپ نے حضور کے، کچھ جماعت پہلے حضور کے دو خطبوں میں ان کا ذکر آیا کہ ان کے والد حضرت عبداللہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنگ احد میں شہید ہو گئے تھے۔ ان کی بعض روایات میں آتا ہے 9 بچیاں، بعض میں آتا ہے 11 بچیاں تھیں۔ حضرت جابر ان کے اکلوتے بیٹے تھے، اور بہت سارا قرض وہ چھوڑ کے گئے۔ حضور نے ذکر بھی کیا تھا کہ انہوں نے اپنے بیٹے کو باقاعدہ یہ تلقین کی کہ قرض ضرور میرا ادا کرنا۔ ایک چھوٹا سا باغیچہ، ایک باغ تھا کھجوروں کا، حضور کو بڑی پریشانی تھی۔ حضور نے حضرت جابر کو، پورا تفصیلی واقعہ آپ نے سنا ہے، مختصر بتا دیتا ہوں کہ جب وہ پھل اترے اور وہ جو یہود تھے سارے اپنا قرض لینے کے لیے آگئے، اور ان کا خیال تھا کہ آج یہ قرض چونکہ ادا نہیں کر سکے گا، اس لیے ہم اس کا باغ جو ہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے اس سے ہتھیا لیں گے۔ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جابر کو حکم دیا کہ اپنی کھجوروں کے 3 کیٹیگری کرو، سب سے اچھی کھجوریں، اس کے بعد جو درمیانی، اور پھر جو سب سے گھٹیا۔ اور حضور نے فرمایا کہ میں جب تک آؤں نہ اس وقت تک قرض خواہوں کا قرض نہ ادا کیا جائے۔ حضور تشریف لے گئے، بعض روایات میں آتا ہے کہ حضور نے پورے باغ کا چکر لگایا، بعض روایت میں آتا ہے کہ ان ڈھیروں کے ارد گرد حضور نے چکر لگایا، اور پھر حضور نے پہلے اس ڈھیر سے جو سب سے
ناقص تھی بظاہر جو تیسری درجے کی تھی, اس سے ان قرض خواہوں کی ادائیگی قرض کی ادائیگی شروع کروائی. اور حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ بخاری میں یہ حدیث ہے کہ وہ فرماتے ہیں کہ عرض کرتے ہیں کہ میری خواہش یہ تھی کہ میرا سارا قرض اتر جائے, چاہے ایک بھی کھجور ہمارے گھر میں نہ جائے, میں کسی طریقے سے سال گزار لوں گا لیکن قرض اتر جانا چاہیے. لیکن آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے اس میں غیر معمولی معجزہ اور غیر معمولی برکت پڑی اور پہلے ڈھیر سے ہی وہ سارے قرض اتر گئے. یہ کیفیت اپنے صحابہ کے لیے آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی. حضرت آپ کے ایک آزاد کردہ غلام, خیات ان کا نام تھا, بعض محدثین کہتے ہیں کہ ان کا نام خیات تھا, بعض محدثین کہتے ہیں کہ وہ چونکہ درزی کا کام کرتے تھے اس لیے خیات کہا جاتا تھا. حضور ان کے گھر تشریف لے گئے, انہوں نے غریب تھے, بہت زیادہ تو معلومات تھا نہیں, کدو بنایا ہوا تھا گھر میں سالن, وہ لے کے آئے. اور حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور نے اس کدو کے ٹکڑے نکال نکال کے بڑی چاہت کے ساتھ کھائے. وہ یہ نہیں کہ جس طرح ہمارے جو جاہل علماء ہیں اس کا نام کدو شریف رکھ کے اور کہتے ہیں کہ کدو کو برا کہنے والے کا کہتے ہیں توہین رسالت ہو گئی اور اس کی گردن زنی کر دیتے ہیں یا کرنے کو تیار ہو جاتے ہیں, ایسی کوئی بات نہیں ہے. آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کدو سے محبت نہیں تھی, آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تو اپنے اس غلام سے محبت تھی. اس نے ایک چیز اپنے غریبانہ انداز میں پیش کی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اتنی محبت سے کھایا تھا کہ اس کا دل نہ ٹوٹے. اور حضرت انس کہتے ہیں کہ مجھے پسند نہیں تھا لیکن اس کے بعد سے میں نے بھی اسے بڑی چاہت سے کھانا شروع کر دیا کہ اتنی محبت سے حضور نے اسے کھایا. تو یہ تو واقعات بھرے پڑے ہیں آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے, جو دراصل اس قرآن کی عملی تفسیر ہیں اور ہمارے لیے مشل راہ ہیں تاکہ ہم میں سے ہر کوئی اس پر چلے اور اس پر چل کے اپنا راستہ وہ اختیار کرے جو صراط مستقیم ہے. ٹائم تھوڑا ہے اس لیے مختصر کرتا جاتا ہوں. وَقَذَٰلِكَ فَتَنَّا بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ لِيَقُولُوا أَهَٰؤُلَاءِ مَنَّ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّن بَيْنِنَا, اور اسی طرح ہم نے ان میں سے بعض کو بعض کے ذریعے آزمائش میں ڈالتے ہیں یہاں تک کہ وہ کہنے لگتے ہیں کہ کیا ہمارے درمیان بس یہی وہ لوگ ہیں جن پر اللہ نے احسان کیا, کیا اللہ شکر گزاروں کو سب سے زیادہ نہیں جانتا. یہ اوپر بیان ہو رہی تھی بات ان لوگوں کی جو اللہ کے حضور گریہ زاری کرتے ہیں, اس کے سامنے جھکتے ہیں, اللہ والے کہلاتے ہیں, اور وہ غربت میں بھی ہر وقت اللہ کا شکر ادا کرتے رہتے ہیں. جو کچھ انہیں ملتا ہے اسی میں وہ اپنے لیے سب کچھ سمجھتے ہیں. آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جگہ فرمایا, صحابہ کو تلقین کرتے ہوئے فرمایا کہ دیکھو صدقہ و خیرات کیا کرو, خواہ تمہیں آج کل بہت تم لوگوں کی مالی حالت کمزور ہے لیکن اگر کھجور کا ایک ٹکڑا بھی دو دینا پڑے تو وہ بھی تم کیا کرو, اسی کے ذریعے تم جہنم کی آگ سے بچ سکتے ہو. اور فرمایا کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ لوگ صدقے کے مال لے کے نکلیں گے لیکن انہیں لینے والا کوئی نہیں, جس کے پاس وہ جائے گا وہ اسے کہے گا کہ بھائی اگر کل تم آتے تو میں تم سے لے لیتا, آج مجھے اس کی ضرورت نہیں. اس پر میں سوچا کرتا تھا کہ جو دنیا کی کیفیت ہے اس میں تو ایسی کوئی حالت نہیں کہ انسان کے پاس, تو کیونکہ آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنا ہی کلام ہے کہ ابن آدم کا تو یہ حال ہے کہ اسے ایک سونے کی وادی مل جائے تو وہ دوسری وادی چاہتا ہے کہ مل جائے, دو مل جائے تو تیسری لینا چاہتا ہے,
اور فرمایا کہ ابن آدم کا منہ قبر کی مٹی بھرتی ہے، اس کا پیٹ نہیں بھر سکتا، قبر کی مٹی اس کا پیٹ اور منہ بھرتی ہے، تو یہ کیفیت کیسے ہوگی؟ اور یہ کیفیت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ہوئی۔ کہتے ہیں کہ لوگوں کے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں وظائف لگے، معمولی معمولی وظائف تھے، بہت زیادہ یہ نہیں کہ ان کے گھروں میں کوئی سونے کے ڈھیر لگ گئے تھے، مال و دولت کی نہریں چل پڑی تھی، کوئی ایسی بات نہیں۔ دراصل وہ لوگ تھے جنہوں نے آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس ہدایت پر عمل کیا تھا کہ قناعت وہ خزانہ ہے جس پر کبھی فنا نہیں۔ وہ اتنے کانے ہو گئے تھے کہ جو ان کے پاس موجود تھا اسی کو وہ بہت کافی سمجھتے تھے۔ اور کہتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں کوئی صدقہ لینے والا، اس جو خاص ماحول تھا مدینہ کا، مکہ کا، وہاں نہیں تھا، اور وہ اسی وجہ سے ہوا کہ وہ قناعت پسند ہو گئے۔ وہ غریب لوگ ایک طرف تھے جن کی کیفیت یہ تھی، اور دوسری طرف وہ مخالفین، وہ منافقین جو ان پر طرح طرح کے طعن کرتے ہیں۔ کچھ صحابہ غزوہ تبوک، جس کے متعلق آتا ہے کہ بہت بڑی جنگ تھی، اور ایک جو خبر تھی کہ رومی حکومت قیصر اپنی فوجوں کے ساتھ مدینہ پر حملہ کرنے کا پروگرام بنا رہا ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ مسلمانوں کو اس طرح ملیہ میٹ کر دے کہ ختم ہو جائے، اس نے تبوک کے مقام پر فوجیں جمع کرنی شروع کی ہیں۔ یہ خبر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ملی۔ بعض اس کی لمبی کا تفصیل ہے کہ بعض کہتے ہیں یہ منافقین نے خبر اڑائی تھی تاکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ سے باہر نکالیں، بعض کہتے ہیں کہ اس میں اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی حکمت تھی تاکہ ان علاقوں تک، وہ مدینہ سے قریب 400 میل کے فاصلے پر تھا تبوک کی وادی یا تبوک کا شہر یا علاقہ، جہاں حضور سفر کر کے گئے، اور بہت بڑا لشکر، 30,000 صحابہ کا لشکر تھا جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس میں شامل ہوا۔ اس کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تحریک فرمائی، اور یہ وہی غزوہ ہے جس پر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے گھر کا سارا مال لے آئے، حضرت عمر آدھا مال لے آئے، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کئی 100 اونٹوں اور گھوڑوں کے قافلے جو ہے حضور کی خدمت میں اس غزوے کی تیاری کے لیے پیش کیے۔ لیکن اس کے ساتھ بعض ایسے صحابہ بھی تھے جو ایک سا 4 یا 5 کلو کھجوریں یا 4-5 کلو ستو لے کے آ رہے ہیں حضور کی خدمت میں، اور جب منافقین اسے دیکھتے تو ان پہ طعن کرتے۔ ابو خیسمہ، حضور کے ایک صحابی، بڑے پیارے صحابی، وہ لے کے آ رہے تھے تو انہوں نے کہا، لو یہ 5 کلو کھجوروں سے قیصر کی فوج کا مقابلہ ہوگا جی، یہ اور جو جنہوں نے اپنے گھر کا سارا سامان دے دیا ان کے متعلق فرمایا یہ تو ریا کرتا ہے۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق فرمایا، انہوں نے یہ اس قسم کی افواہیں اڑائیں کہ یہ ریاکاری کر رہا ہے، اس لیے یہ سامان پیش کر رہا ہے، نعوذ باللہ، اور جنہوں کے پاس تھوڑا تھا ان کو کہا کہ لو، ان کو اس طرح ملا۔ تو فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہیں، ان سے گھبرانے کی ضرورت نہیں، ان کو تو اللہ تعالیٰ نے ازمائش میں ڈالا، امتحان میں ڈالا ہوا ہے، کذالک فتنا بعضہم ببعض، اور اسی طرح ہم ان میں سے بعض کو بعض کے ذریعے آزمائش میں ڈالتے ہیں، یہاں تک کہ وہ کہنے لگتے ہیں کیا ہمارے درمیان بس یہی وہ لوگ ہیں جن پر اللہ نے احسان کیا؟ وہ منافقین کہتے ہیں کہ یہ غریب لوگ، انہی کو چنا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو شریعت ملی تو ان لوگوں نے کہا کہ کیا اللہ کو کوئی اور بندہ نہیں ملا تھا؟ ابو جہل اتنا، جو ابو الحکم کہلاتا تھا، دانائی کا باپ، یہ ایک آ جا کہ یہ ان پڑھ، نعوذ باللہ، یہ ملا جس پہ فرشتے نازل ہونے شروع ہوئے، اور یہ ان کی کیفیت۔ لیکن اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ ان کی آزمائش ہے،
اور فرماتا ہے کیا اللہ شکر گزاروں کو سب سے زیادہ نہیں جانتا؟ اللہ جانتا ہے. وہاں پہ بھی فرمایا قرآن کریم نے خود جب انہوں نے کہا کہ دو عظیم بستیوں طائف اور مکہ میں سے کوئی اور بندہ نہیں ملا تھا اس پہ قرآن نازل کر دیا, تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ خدا بہتر جانتا ہے کہ کس پر وہ اپنی وحی نازل کرے, کہاں اس نے حیثو یجل و رسالت, کہاں اس نے اپنی وحی کو نازل کرنا, یہ وہ بہتر جانتا ہے. فرمایا وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِنَا, اور جب تیرے پاس وہ لوگ آئیں جو ہماری آیات پر ایمان لاتے ہیں, تو ان سے کہا کر تم پر سلام ہو, تمہارے لیے تمہارے رب نے اپنے اوپر رحمت فرض کر دی ہے, یعنی یہ کہ تم میں سے جو کوئی جہالت سے بدی کا ارتکاب کرے پھر اس کے بعد توبہ کر لے اور اصلاح کر لے تو یاد رکھے کہ وہ یعنی اللہ یقیناً بہت بخشنے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے. ایک دیہاتی آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور اس نے پوچھا کہ جزا سزا کے دن فیصلہ کس نے کرنا؟ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خدا نے. احادیث میں آتا ہے کہ وہ بڑا موجے لیتا ہوا اور بڑی خوشی کے ساتھ اور بڑا چہکتا ہوا واپس چلا گیا, اور کوئی خاص الفاظ اس وقت میرے ذہن میں نہیں ہیں, وہ کہتا ہوا گیا کہ اگر یہ بات ہے تو پھر مجھے کوئی فکر نہیں, کیونکہ کتنے بجے ہے روز 8:59 چلیں پھر ہم بس کرتے ہیں. وَقَذَالِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ, اور اسی طرح ہم آیات کھول کھول کر بیان کرتے ہیں, اور یہ اس لیے ہے کہ مجرموں کی راہ خوب کھل کر ظاہر ہو جائے. تو یہاں پر درس تو ہمارا ختم ہو گیا, اس میں صرف کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت غیر معمولی ہے. آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی رحمت کے 100 حصے ہیں, ایک حصہ اس نے اس دنیا میں نازل کیا ہے جس کی وجہ سے, ایک بڑی خوبصورت مثال دی کہ جس کی وجہ سے مرغی یا جانور اپنا پاؤں اپنے بچے پر سے جب آ جاتا ہے تو اس طرح اٹھاتا ہے کہ اسے اس پاؤں کی تکلیف نہیں پہنچتی اس کے بچے کو. ہم نے کئی دفعہ دیکھا کہ مرغیوں کے پاؤں اپنے بچوں پہ آ جاتے ہیں, ہم نے کئی دفعہ دیکھا کہ بکری کا پاؤں اپنے بچے پہ آ جاتا ہے, لیکن وہ اس طرح نرم ہوتا ہے کہ اس پہ کوئی تکلیف نہیں. تو حضور نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ یہ ایک حصہ ہے, 99 حصے قیامت کے دن ہوں گے. تو اس بدو نے بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ خدا تو ماں سے بھی زیادہ محبت کرنے والا, تو اس لیے کوئی پریشانی. اللہ تعالی ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ تعالی کے حقیقی رحم کے ہم مورد ہوں, اور اس دنیا کی بجائے اخروی زندگی کی طرف ہماری توجہ ہو. اللہ تعالی ہم سب کو اس کی توفیق دے. جزاک اللہ.